بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ پلاسٹک فریم ہے لیڈیز، یہ نیا ڈیزائن ہے، اس فریم میں ہم یہ پرپل ملٹی سی آر مائنس آدھا نمبر، یہ بھی مائنس آدھا نمبر ہے، ہم یہ فریم ہے لیڈیز، اس فریم میں لگائیں گے، یہ فریم کا پیٹرن، اس کے حساب سے ہم شیشہ کو نشان لگائیں گے، یہ کاٹنے کا طریقہ ہے شیشہ، اب یہ رائٹ، یہ دیکھیں نشان لگ گئے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب ہم شیشے کو اس مشین سے کاٹیں گے، یہ کاٹنے کا طریقہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب ہم یہ لیپ پر شیشہ ہے رگڑیں گے، رگڑائی کریں گے، ابھی ہم اس کی نلی بنائیں گے، اب ہم یہ چھوٹی سان ہے اس پہ رگڑیں گے، اس پہ بالکل سیدھا رکھنا ہے شیشے کو، یہ دیکھیں یہ فٹ کرنا طریقہ ہے اس کا، یہ شیشہ فٹ ہو گیا، یہ دیکھیں بالکل پراپر فٹ ہوا شیشہ، ابھی ہم یہ رائٹ کا شیشہ یہ رگڑیں گے،
अब इसकी नाली बनाएंगे। छोटे सांदे बनाएंगे इसको। फिट हो गया बिल्कुल प्रॉपर फिट हुआ शीशा, कहीं से हला नहीं है। इन शीशों को आप बफ मारेंगे। ये शीशे मैंने निकाल लिए हैं, इसको आप बफ मार के फिट करेंगे। ये देखें बफ मार रहे हैं, शीशे में चमक आ गई है। ये देखें ये चमक गया शीशा। ये देखें बफ मारने से शीशे में चमक आ गई है।